اللہ نے فرمایا وَقَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا, اور ایسے نہیں, اگر تم صحیح معنوں میں اللہ کا شکر ادا کرنے والے بن جاؤ گے تو سن لو اللہ تعالیٰ قدر شناس ہے, جو اچھے کام کرتے ہیں, نیک کام کرتے ہیں, جو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی فرما برداری کرتے ہیں, اللہ ان کی قدر کرتا ہے.